عمل سے دور اور تہذیب اسلامی سے عاری ہے یہ امت مصطفیٰ کی نفس اور شیطان کی ماری ہے۔ سحر تا شام ہے ڈوبی ہوئی سہل معاصی میں، جہالت ہے خصومت ہے جفا ہے میں گساری ہے۔ جرائم کا اگرچہ ہم نے موقع ہی نہیں چھوڑا، مگر بائی ہمارا اللہ کی رحمت بھی جاری ہے۔ برائے دین مشائخ سے نوازا اپنے بندوں کو، وہ اہل دل ادا جن کی محض پرہیزگاری ہے۔ ہمارے شیخ بھی بے شک ہے ان اللہ والوں میں، شریعت پر جنہوں نے زندگی اپنی گزاری ہے۔ زمانہ ہے ثنا خواہ ذوالفقار نقشبندی کا، معیت جن کی گویا انکشاف ذات باری ہے۔ عرب ہو یا عجم سب ہی فدا کرتے ہیں جا ان پر، نہ استادی نہ شاگردی نہ کوئی رشتے داری ہے۔ خدا سے قرب ایسا، مصطفیٰ سے واسطہ ایسا، زباں قرآن ناطق ہے، عمل شرح بخاری ہے۔ نگارش ہو کے تقریریں بڑی تاثیر ہے ان میں، مواعظ کے ہارونی قلم بھی ضرب کاری ہے۔ کمال علم فن میں طاق ٹھہری شخصیت ان کی، مگر بائی غما ان کی طبیعت ان کی ساری ہے۔ شریعت اور طریقت کے بلا شبہ یہ سنگم ہے، مثالی علم ہے ضرب المثل تقویٰ شعاری ہے۔ نمایاں تر ہے ان کی خان کا سب خان کاہوں میں، مجالس سوگلے کنگوں کی مجلس سب سے پیاری ہے۔ یہاں بٹتی ہے صحبائے تصوف حق کے پیالوں میں، سراپا قدس اس محفل کا شغل باد خاری ہے۔ جو پی لیتا ہے جام نور اس ساقی کے ہاتھوں سے، برندے حق بجا کہتا ہوں سب رندوں پہ بھاری ہے۔ تو اس توقیر کو یا رب سکون دل لطا فرما، کہ بن تیرے تعلق کے عجب سی بے قراری ہے۔ خدایا ناصری کو بھی مقام معرفت دے دے، خدایا اے فصیح کو بھی مقام معرفت دے دے، تیری چوکھٹ پہ یا رب یہ بھی بے مایا بھکاری۔